आज ही ओला डॉक ऐप डाउनलोड करें। ओला डॉक, डॉक्टर का अपॉइंटमेंट आसानी से। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं मोहम्मद बिलाल शेख एक नेचुरोपैथिक डॉक्टर हूँ जो कि अरसा 12 साल से प्रैक्टिस कर रहा हूँ। और अल्हम्दुलिल्लाह नेचुरोपैथिक जो कि एक कुदरती हर्बल तरीका इलाज है, उसके ज़रिए से मरीज़ों को शिफायाबी मिल रही है अल्हम्दुलिल्लाह। और मैं उसके ज़रिए से लोगों का ट्रीटमेंट करता हूँ और इसके बहुत अच्छे रिज़ल्ट हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि नेचुरोपैथी में जो इलाज है वो बहुत कदीम ज़माने से होता आ रहा है और ये एक ऐसा इलाज है कि जिसमें लोगों को बहुत अच्छे रिज़ल्ट मिलते हैं और देर पर रिज़ल्ट होते हैं और बग़ैर किसी नुकसान के उनको फ़ायदा होता है। जी, आज हम बात करेंगे मर्दाना कमज़ोरी का इलाज, उसकी वजूहात और उसमें क्या मतलब ऐसी चीज़ें की जा सकती हैं कि जिससे उसमें बेहतरी आए और आपको जो है वो अपना जो है वो मर्ज़ में तब्दीली और बेहतरी महसूस हो। तो इस हवाले से देखें, सबसे पहली बात तो ये है कि मर्दाना कमज़ोरी जो है इसकी बहुत सारी वजूहात हो सकती हैं और इसमें बुनियादी तौर पर एक तो ये है कि इसमें आपका जो है वो इरेक्टाइल डिसफंक्शन होता है, जिसमें मरीज़ को जो है वो मतलब भरपूर तरीके से जो है वो इरेक्शन नहीं होती और वो ना होने की वजह से उसको जो है वो मतलब अपने अंदर एक कमज़ोरी और अंडर कॉन्फिडेंस होता है वो। और दूसरा इसमें ये चीज़ होती है कि इसमें प्रीमेच्योर इजैकुलेशन, जिसको हमारी तिब में सूरत इंजाल कहते हैं, ये हो जाती है, जिससे कि पेशेंट को जो है वो अपनी ड्यूरेशन जो है वो कम मिलती है एज़ कम्पेयर एक हेल्दी मैन के। तीसरा बात ये है कि देखें, इसमें बहुत सारे दीगर अवामिल भी होते हैं। इसमें सम टाइम जो है वो इनफर्टिलिटी भी हो जाती है, स्पर्म और मोर्टेलिटी का भी कम हो जाता है और ये सारे मामलात भी होते हैं। और इसके साथ साथ टेस्टोस्टेरोन डिक्लाइन करता है पेशेंट का एज फैक्टर की वजह से, वो भी इसकी मतलब वजूहात में आता है, क्योंकि आजकल के दौर में खुराक का नाक़िस इस्तेमाल और दीगर मामलात की वजह से जो है वो मर्दाना कमज़ोरी जो है वो पैदा हो जाती है और उसी को हम जो है वो ठीक करते हैं। फिर हमारा जो तरीक़ाकार होता है ठीक करने का, उसमें बहुत सारी चीज़ें होती हैं और बहुत सारे हम उसमें मॉडिफ़िकेशन करते हैं। और उसमें यह है कि हम मरीज़ को जो है वो लाइफ़स्टाइल चेंज कराते हैं, उसकी खुराक का पैटर्न चेंज कराते हैं और साथ ही साथ हम उसको ट्रीटमेंट जो है वो देते हैं एक प्रॉपर तरीक़ाकार के तहत, जिससे कि उसको इंशाल्लाह अपने अंदर बेहतरी और तब्दीली महसूस होती है। देखिए, इसमें बुनियादी तौर पर अगर इरेक्टाइल डिसफंक्शन होता है तो पहले हम उसकी रूट कॉज में जाते हैं कि किन वजूहात की वजह से इरेक्टाइल डिसफंक्शन होता है। अब इरेक्टाइल डिसफंक्शन में सम टाइम पेशेंट का टेस्टोस्टेरोन डिक्लाइन कर रहा होता है, सम टाइम पेशेंट ओबीस होता है, मोटापे का शिकार होता है और उसके साथ साथ सम टाइम पेशेंट को जो है वो प्रॉपर तरीके से जो है वो मतलब स्लीप नहीं ले पाता, डिप्रेशन होता है, ब्लड प्रेशर, शुगर और उसके साथ साथ एंटी डिप्रेसेंट मेडिसिन, एलर्जी की एंटी हिस्टामाइन मेडिसिन और हाई ब्लड प्रेशर की मेडिसिन लेने की वजह से भी ये जो है ये चीज़ पैदा हो जाती है। तो इसको जो है वो फिर हम ठीक करते हैं और इसको जो है वो हम मेंटेन करते हैं, जिससे कि फिर पेशेंट जो है वो अपने अंदर बेहतरी महसूस करता है, क्योंकि इन चीज़ों की वजह से आपके अंदर जो है वो मर्दाना कमज़ोरी पैदा हो जाती है। और फिर वो जो मर्दाना कमज़ोरी पैदा होती है उसको फिर हम पहले तो समझते हैं कि वो किन वजूहात की बिना पे है, फिर उसके बाद हम जब उसका इलाज करते हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह वो मुकम्मल तौर पर ठीक भी होता है और इसका किसी किस्म का कोई मरीज़ को नुकसान भी नहीं होता। जहाँ तक इलाज की बात है तो देखें, इलाज में हम बहुत सारी चीज़ें करते हैं। इसमें सबसे पहले तो हम पेशेंट को ये देखते हैं कि वो किस किस्म की जो है वो बीमारी का शिकार है, फिर उस हिसाब से हम उसका इलाज तजवीज़ करते हैं। उसमें सबसे पहले देखा ये जाता है कि पेशेंट आया किसी किस्म की कोई एंटी डिप्रेसेंट मेडिसिन तो नहीं टेक कर रहा, सेकेंडली वो किसी किस्म की हार्ट पेशेंट या कोई ब्लड प्रेशर की मेडिसिन तो नहीं इनटेक कर रहा, क्या उसको शुगर या डायबिटीज़ तो नहीं है। फिर उसके साथ साथ हम ये भी देखते हैं कि पेशेंट की वर्किंग कंडीशन क्या है, वो किस किस्म का और किस नौइयत का काम कर रहा है, ये भी हम देखते हैं। फिर उसके मुताबिकत से हम उसको जो है वो तजवीज़ करते हैं, क्योंकि उसमें सबसे पहली चीज़ हम ये तजवीज़ करते हैं कि आप अपना सोने जागने के टाइम बेहतर करें और अपनी खुराक में से किसी भी किस्म के बैड फैट्स को या मतलब बैड कोलेस्ट्रॉल जो जनरेट करती हैं डाइट, उसको निकाल दें, जिसमें सबसे ज़्यादा जो है वो फ़ास्ट फूड, जंक फूड को हम अवॉइड करवाते हैं और नेचुरल डाइट, घर के खाने को सब प्रमोट करते हैं, सपोर्ट करते हैं कि भाई आप घर का खाना लें
اس کے ساتھ ساتھ ہم اس کو جو ہے وہ ایک پراپر مطلب لائف سٹائل مینجمنٹ پہلے کراتے ہیں کہ تاکہ وہ اس سے اس کی اندر تبدیلی اور اس کو بہتری محسوس ہو. علاج کے حوالے سے جو ہم ٹریٹمنٹ کرتے ہیں اس میں ہم لائف سٹائل موڈیفیکیشن بھی کرتے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ ہم اس کو ڈائٹ بھی جو ہے وہ سجیسٹ کرتے ہیں اور ساتھ ہی ساتھ ہمارے پاس ٹریٹمنٹ میں ملٹیپل آپشنز ہوتے ہیں جس میں ہمارے پاس میڈیسنل ٹریٹمنٹ بھی ہے اور الٹرا ماڈرن مشین ٹریٹمنٹس بھی ہیں جس سے ہم اس کو ٹریٹ کرتے ہیں اور الحمدللہ ہمارے ٹریٹمنٹ کے بعد مریض اللہ کے فضل و کرم سے ہمیشہ کے لیے ٹھیک ہو جاتا ہے اور اپنی نارمل لائف سٹائل پہ بحال ہو جاتا ہے. اور اس حوالے سے جو بھی ٹریٹمنٹ ہم کرتے ہیں اس میں منیمم جو ہے وہ 2 ویکس ٹو میکسیمم 12 ویکس کا پروسیجر ٹائم ہوتا ہے اور اسی میں الحمدللہ پیشنٹ جو ہے وہ عمومی طور پر کیور ہو جاتا ہے اور اپنے آپ کو بالکل ایک ہیلدی اور فٹ لائف سٹائل میں بحال ہو جاتا ہے اور اس کو بہتری اپنے اندر محسوس ہوتی ہے. اس کے علاوہ اس کو پھر کوئی بھی کسی قسم کی میڈیسن انٹیک نہیں کرنی پڑتی کیونکہ ہمارا نیچروپیتھک ہربل ٹریٹمنٹ ہوتا ہے اور اس میں ہمارے پاس جو ٹریٹمنٹ ہوتا ہے اس کا کسی قسم کا کوئی سائیڈ افیکٹ یا ایڈورس افیکٹ نہیں ہے اور یہ 100% نیچرل اور 100% جو ہے وہ مطلب قدرتی طریقہ علاج پر مبنی ہیں اور اس علاج سے جو ہے وہ مریض کو اتنی بہتری محسوس ہوتی ہے کہ وہ انشاءاللہ مزید کسی قسم کی اس کو میڈیسن انٹیک نہیں کرنی پڑتی اور وہ بالکل شفا یاب ہو جاتا ہے اور اپنے اندر ایک پازیٹیو چینج محسوس کرتا ہے. اس کی ٹیسٹوسٹیرون پروڈکشن بھی بڑھتی ہے, اس کے اندر جو ہے وہ مطلب اریکشن ڈیولپ بھی ہوتی ہے, اریکشن بھی بڑھتا ہے, اس کا آرگن ڈیولپمنٹ بھی ہوتی ہے, اوور آل بھی اس کی باڈی پہ بہت ایک پازیٹیو امپیکٹ ہوتے ہیں اور وہ اپنے آپ کو بہت انرجیٹک اور بہت ہی مطلب ہیلدی محسوس کرتا ہے اور یہ ہم اس کو جو ہے وہ اپنے ٹریٹمنٹ میں کنسیڈر کرتے ہیں اور الحمدللہ ہمارا اس حوالے سے ٹریک ریکارڈ بہت اچھا ہے اور میں اس حوالے سے جو بھی ٹریٹمنٹ کرتا ہوں پچھلے 12 سال سے میں یہ پریکٹس کر رہا ہوں اور اللہ کے فضل و کرم سے میرے پیشنٹ بہت سیٹسفائیڈ ہیں. خوراک کے حوالے سے میں پیشنٹ کو بہت ساری چیزیں سجیسٹ کرتا ہوں جس میں سب سے پہلے تو اس کو جو ہے وہ میں بولتا ہوں کہ آپ نٹس کا استعمال کریں. نٹس میں بھی اسپیشلی والنٹس کا استعمال کریں, المنڈس کا استعمال کریں, پستاشیو کا استعمال کریں. یہ نٹس جو ہیں یہ بہت اچھے ہوتے ہیں, ان میں مطلب گڈ کولیسٹرول ہوتا ہے اور یہ آپ کی جو ہے وہ مطلب اس چیز کو جس کو سیکچول ایبلٹی ہے اس کو امپروو کرنے کے لیے بہت بینیفیشیل ہیں. سیکنڈلی میں اس میں سجیسٹ کرتا ہوں پیشنٹ کو کہ آپ کوشش کریں کہ میٹ کا استعمال کریں, فش کا استعمال کریں اور ایگز کا استعمال کریں, اسپیشلی بوائل ایگ, کیونکہ اس میں جو ہے وہ سارے ایلیمنٹس موجود ہیں جو کہ آپ کی سیکچول ایبلٹی کو امپروو کرتے ہیں. اس کے علاوہ دودھ کا استعمال بھی بہت فائدہ مند ہے, اسپیشلی لو فیٹ ملک جو ہے وہ اس میں بہت فائدہ کرتا ہے اور اس حوالے سے لو فیٹ ملک کے جو ہے وہ بڑے اچھے رزلٹ ہیں اور اس میں جو ہے وہ پیشنٹ کو بہت فائدہ ہوتا ہے اور ان کی جو ہے وہ مطلب سیکچول ایبلٹی بہتر ہوتی ہے. اس کے علاوہ ان کو ڈائٹ میں جو ہے وہ سبزیوں کا استعمال کرنا چاہیے. سبزیوں میں خاص طور پہ گرین ویجز جو ہیں ان کے اندر جو ہے وہ نائٹرک آکسائڈ کی کوانٹٹی بہت زیادہ ہوتی ہے جس سے کہ ان کو جو ہے وہ آکسیجن لیول ان کی باڈی میں انکریز ہوتا ہے اور اس سے یہ ہے کہ وہ اپنے اندر ایک پازیٹیو چینج محسوس کرتے ہیں اور ان کی ایبلٹی امپروو ہوتی ہے. اور اس کے علاوہ جو ہے وہ واٹر انٹیک زیادہ کرواتا ہوں تاکہ اس میں یہ ہوتا ہے کہ واٹر انٹیک کرنے سے ان کی باڈی میں جو ہے وہ ایک پانی کی سطح برقرار رہتی ہے اور اس سے بھی ان کو بہتری اور تبدیلی اپنے اندر محسوس ہوتی ہے. اس کے علاوہ اس میں جو ہے وہ تمام قسم کے جو فاسٹ فوڈ جنک فوڈ ہیں ان کو اوائڈ کرواتا ہوں اور اس کے ساتھ ساتھ ان کو لائف سٹائل موڈیفیکیشن کا مشورہ دیتا ہوں جس سے ان کو بہتری محسوس ہوتی ہے. تو آپ بھی اس حوالے سے اپنے اندر تبدیلی اور بہتری محسوس کریں گے انشاءاللہ اگر آپ ان ہیلدی چیزوں کو اپنائیں گے اور خاص طور پہ اسپیشلی جو ہے وہ آپ لو فیٹ ملک کو اور نٹس کو جو ہے وہ اپنے کمپلسری کریں کیونکہ یہ آپ کے اندر جو ہے وہ اس چیز کو بہتر کرنے میں بہت اہم کردار ادا کرتی ہے. مردانہ کمزوری اور مردانہ بے اولادی کے حوالے سے کوئی بھی کسی بھی قسم کا آپ کو مشورہ درکار ہو یا معلومات درکار ہو یا کوئی بھی پرابلم یا تکلیف ہو آپ اس حوالے سے مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. آپ رابطہ مجھ سے بذریعہ اولا ڈاک کے میرا اپوائنٹمنٹ بھی بک کر سکتے ہیں. آن لائن ویڈیو کنسلٹیشن کے لیے بھی آپ مجھ سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں بذریعہ اولا ڈاک. اس کے علاوہ آپ فزیکل میرے کلینک پر بھی آ سکتے ہیں. میرا کلینک حکیم بلال ہربل کلینک کے نام سے فیڈرل بیریا بلاک 20 مین روڈ لطیف ٹیرس نزد ایدی سینٹر سراب گوڈ فلائی اوور کراچی پاکستان میں ہے. یہاں آ کر آپ مجھ سے فزیکل بھی مل سکتے ہیں اور اس حوالے سے مردانہ کمزوری اور مردانہ بے اولادی کے حوالے سے آپ کوئی بھی کسی بھی قسم کا کوئی مشورہ یا معلومات یا کسی بھی قسم کی کوئی آپ کو تکلیف ہو تو آپ مجھ سے کانٹیکٹ کریے. انشاءاللہ اس حوالے سے آپ کو پوری طرح
معلومات اور بھرپور آپ کے ساتھ تعاون کیا جائے گا انشاءاللہ. بہت شکریہ. جزاکم اللہ خیرن. السلام علیکم. پاکستان کے ٹاپ ڈاکٹرز کے ساتھ اپوائنٹمنٹ بک کریں، وہ بھی پیشنٹ فیڈ بیک دیکھتے ہوئے. آج ہی اولا ڈاک ایپ ڈاؤن لوڈ کریں. اولا ڈاک، ڈاکٹر کا اپوائنٹمنٹ آسانی سے.